أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنہرے اوراق نیند اور موت امام ابو حامد غزالی رحمت اللہ علیہ سے سوال ہوا حضرت ہم علماء اکرام سے عذاب قبر کے بارے میں سنتے ہیں کہ میت کو اس کے گناہوں کے بدولت قبر میں عذاب ہوتا ہے بعض ایسے مواقع آتے ہیں کہ قبر کو دوبارہ کھودنا پڑتا ہے تو ہمیں عذاب کی کوئی قسم یا اس کی کوئی علامت تو نظر نہیں آتی مثلا نہ تو آگ نظر آتی ہے نہ ہی کوئی سانپ اور نہ ہی بچھو اس کا سبب کیا ہے انہوں نے تھوڑی دیر کے لیے سر جھکایا غور و فکر کیا اور فرمایا کبھی کبھار آپ نے سوئے ہوئے آدمی کو دیکھا ہوگا وہ بستر پر کروٹیں بدل رہا ہے کبھی دیکھتا ہے کہ قاتل اس کی تلاش میں ہے کبھی سانپ یا بچھو کو اپنے تعاقب میں دیکھتا ہے کبھی آگ لگی ہوئی ہے اور وہ اس سے بھاگ رہا ہے یا جل رہا ہے اور خوف سے چیخ رہا ہے اس کو باقاعدہ درد ہوتا ہے وہ بعض اوقات چلاتا ہے مگر اس کے ساتھ کے لوگ کو پتہ نہیں چلتا کہ اس کے ساتھ کیا بیت رہی ہے بعض اوقات اگر ڈراؤنا خواب دیکھتا ہے تو نیند سے فوری اٹھنے کے بعد اس کی علامات بھی چہرے سے نظر آتی ہیں چہرہ فک ہو جاتا ہے رنگ پیلا ہوتا ہے پسینہ آیا ہوتا ہے یہ نیند موت کی چھوٹی سی قسم ہے قبر کی نیند تو بڑی ہے قبر میں تکلیف اور عذاب اس کو حاضر ہے قبر میں تکلیف اور عذاب اس کو ضرور ہوتا ہے جو اس کا مستحق ہوتا ہے خواہ ہماری آنکھیں اسے دیکھے یا نہ دیکھے والسلام آپ ہماری اس طرح کی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے